بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم، ویلکم بیک ٹو مائی چینل انٹیریئر ڈیکوریشن آئیڈیاز. کیسے مائی ویورس، مائی سبسکرائبرس، آئی ایم شیور کہ آپ خیریت سے ہوں گے، ٹھیک ٹھاک ہوں گے. تو فرینڈ، آج کی ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہے. ویڈیو کے اینڈ تک واچ کیجیے گا. لیٹسٹ اینڈ اسٹائلش ووڈن کے ڈریسنگ ٹیبلس کے آئیڈیاز ہیں. آپ دیکھ سکتے ہیں اسپیس اسٹائل میں، کبر اسٹائل میں، فل مرر کے ساتھ ڈیکوریٹ کیے گئے ڈیزائنر وڈ ڈیزائن ہیں. آئی ایم شیور کہ آپ کو ضرور پسند آئیں گے. ویورس، ویڈیو کے اینڈ تک واچ کیجیے گا. آپ ان میں اپنی میک اپ کی چیزوں کو سیو کر سکتے ہیں اور ڈیکوریٹ کر سکتے ہیں ڈفرینٹ کلر کے ساتھ، ڈفرینٹ اسٹائل کے ساتھ. آپ دیکھ سکتے ہیں چھوٹے چھوٹے باکس بنا کر، شیلف بنا کر ان کو ڈیکوریٹ کیا گیا ہے. تو ویورس، امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی ویڈیو بہت ہی اچھی لگے گی. ویڈیو اچھی لگے تو لائک کر دیجیے گا اور کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے ضرور بتائیے گا کہ آپ کو آج کی ہماری ویڈیو کیسی لگی اور آپ نیکسٹ ویڈیو کس ٹاپک پر دیکھنا پسند کریں گے. آئی ایم شیور کہ آپ کو ضرور ہماری ویڈیوز اور کنسیپٹ کیے گئے آئیڈیاز پسند آ رہے ہوں گے. اس کے علاوہ اگر آپ میرے چینل پر نہیں ہوئے تو پلیز میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجیے گا. ساتھ میں دیے ہوئے بیل آئیکن والے بٹن کو بھی ضرور ہٹ کیجیے گا تاکہ نئی آنے والی ویڈیو نوٹیفیکیشن کے ذریعے آپ تک پہنچتی رہے. امید کرتی ہوں کہ آپ کو آج کی میری ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ لگے گی. فرینڈ، کوئی مسٹیک ہو گئی تو معذرت خواہ. تو ہم یاد رکھیے گا، ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں نیکسٹ ٹاپک کے ساتھ. اللہ حافظ، ٹیک کیئر.